अस्सलाम वालेकुम। एक अहम शख्सियत पाकिस्तान में 3 माह गुजारने के बाद आज वापस इंग्लिस्तान में तशरीफ़ लाई, तो हमने मुनासिब समझा कि इनसे पाकिस्तान के मुआशरती, नज़रियाती, इखलाकी, तसव्वुराती, मुआशी, नबाताती, ख़त्ताती, बल्दियाती और जो कुछ नहीं आते उन तमाम मौज़ूआत पर तबादला ख्याल करके अपने नाज़रीन तक मुफीद मालूमात पहुँचा सकें, तो हम अपने इस गेस्ट से आपका तारुफ़ करवाएंगे। हमारे साथ आज हमारे मावन मेज़बान भी मौजूद हैं जो हमारी मदद करेंगे इंटरव्यू के इस अमल के अंदर। तो ये जो मोहतरम है नईम सुलहरी है, इनका नाम है। इनसे हम जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा हालात हैं, क्या वो पहले वाले हालात से कशीदा किए गए हैं या कशीदाकारी का अमल जारी है आजकल? असल में देखें, कशीदाकारी में कुछ अंडे चाहिए थे शुतुरमुर्ग के, जो कि मुयसर नहीं आ सके। इस वजह से उसको पोस्टपोन कर दिया गया है रेत के उगलने तक। रेत के उगलने से आपके जहन में कुछ सवाल उभरने की कोशिश कर रहा है मौसूफ, तो उभरेगा तो ज़रूर आपको बताएं। मोहतरम नाज़रीन, आप हमारी गुफ्तगू सुन रहे हैं। पाकिस्तान के अहम सियासी मौज़ूआत का अहाता करने की हम कोशिश कर रहे हैं। मोहतरम नईम साहब, क्या पाकिस्तान में जो फी ज़माना कसाद बाजारी का आलम गर्म है, उस गर्मी की शिद्दत में कोई कमी वाक़ई हुई? देखें, कमी इसलिए नहीं वाक़ई हो सकती कि कुतुब जुनूबी पे बर्फ़ पिघलने को है, और जो ही बर्फ़ पिघलेगी दरियाओं का रुख मोड़ा जाएगा, उससे समुद्रों में तेज़ हवाएं उठेंगी और कसाद बाजारी अपनी मौत आप मर जाएगी। आपके जहन में कुछ सवाल उभरा? जी, मेरे जहन में एक बड़ा ही कीमती सवाल अभी उभरा कि ये चुनबुन क्या? नाज़रीन, इंतहाई जी कुछ कहना चाहते? इंतहाई अहम सियासी और मुआशरती, इखलाकी और समाजी मौज़ूआत का अहाता किए हुए। मगर मैं एक बात कहूँगा, सॉरी गुस्ताखी चाहता हूँ, क़तई कलामी हुई, मगर ये चुनबुन एक गैर जमाती तौर पर लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। हम इसको गैर जमाती के तहत, जमाती इंतखाबात के तहत नहीं कर सकते। इसलिए चुनबुन को किसी भी तरीके से इस प्रोग्राम की वसासत से बरवाए कार नहीं लाया जाए। इंतहाई अहम मौज़ूआत में से एक और मौजू का इंतखाब करते हुए इनसे हम जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान में हमारे वक्तों में ट्रकों के ऊपर शायरी लिखी जाती थी और रिक्शों के ऊपर भी। जी बिल्कुल। जैसे एक रिक्शे के ऊपर मैंने बजाते खुद देखा कि लिखा था कि मैं बड़ा होकर ट्रक बनूंगा। इस तरह की शायरी क्या आजकल भी जारी है? जी बिल्कुल। जैसा आपको अर्ज किया मैंने कि कुछ शायर शहरों के बाद खेमा खजाना हैं, और वो अपने क़तआत लिए हुए कलम और समुद्र की रोशनाई से इस्तिफादा हासिल करते हुए दिन रात इस कोशिश में मसरूफ़ हैं कि कहीं से कुछ बेर उगने पाएँ। बेर उगने से क्या आपके जहन में कुछ सवाल उगा? जी ज़रूर उगा। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में अभी भी गुल्ली डंडा, बांदर किला, शटापू, पिट्ठू गोल गरम खेला जाता? इसके लिए मैं आपको रेफरेंस दूंगा अपनी वजारत उज़्मा के एक केस का, जिसमें मोहतरमा रीमा वर्सेस मोहतरमा निरमा केस दायर किया था कि गुल्ली डंडा और शटापू पे पाबंदी लगाई जाए, क्योंकि ये सेहत पे दूर रस रहता है, मुरतब करने में कलमबंद करते हैं, इसलिए उसे कलमदान के बजाय गुलदान में बंद कर दिया गया। मोहतरम जनाब नईम सुलहरिया साहब से गुफ्तगू का ये सिलसिला जारी। एक बुनियादी अहमियत का सवाल अभी मेरे जहन में उभरा। आप ये बताना पसंद करें, पाकिस्तान में जो फैंटा टॉफी थी, क्या वो अभी भी दस्तयाब है आसानी से? नहीं, अगर फैंटा टॉफी का मसला ये था कि उसमें आलमी कसाद गुजारी की वजह से उसका रंग कुछ ज़्यादा फीका पड़ गया था। उसमें चीनी की हरारत की वजह से थर्मामीटर की मरकज़ी में फ़र्क आ गया, जिसकी वजह से ये काम नहीं हो सका और इसकी जगह GFC फैन ने ले लिया। GFC जहन से मोहतरम जनाब राय साहब, आपके जहन में कोई सवाल उभरा? जी बिल्कुल उभरा जी। मुझे वो पता करना था कि ये जो मोर्टीन का जो शेयर आता था, हाँ मोर्टीन का, वो अभी भी आता है टेलीविजन? नहीं, इसकी भी ये देखिए, सारी चीजें एक ना एक जगह पे जाकर ऊपर कसाद बाजारी से जुड़ती हैं। पाकिस्तानी अहम सियासी, जोग्राफियाई और मुआशरती हालात, गैर जमाती भी इस्तेमाल करें, गैर जमाती हालात का अहाता करते हुए ये एक ऐसा प्रोग्राम आपकी खिदमत में पहली बार पाकिस्तान टेलीविजन की हिस्ट्री में लक्स के ताउन से पेश किया जा रहा है। एक अहम और दूसरा सानवी अहमियत का एक सवाल
آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں. امید ہے کہ آپ استقبال کریں گے. یہ بتائیے گا کہ کراچی میں آپ کا جانے کا اتفاق ہو سکا؟ بالکل ہو سکا. کراچی جانے آپ کراچی میں جب گئے تھے تو آپ علامہ اقبال جہاں پہ دفن ہے اس جگہ پہ ضرور گئے ہوں. جی نہیں، وہ اصل میں ہوا یہ کہ علامہ اقبال جہاں دفن تھے وہاں میں گیا، مگر وہاں پہ کچھ سنا تھا صدر صاحب نے کچھ قبضہ کر لیا اور قبر شفٹ کروا دیا سیالکوٹ کی طرف. شاید لاہور اور گجرانوالہ کے درمیان خیبر کا جو قلعہ پایا جاتا ہے، کیا خیبر کا وہ قلعہ اس کی مغربی سمت میں اگر جایا جائے تو وہاں آم کا ایک پرانا درخت تھا، کیا وہ درخت اپنی جگہ شفٹ ہو چکا یا وہیں پر نہیں؟ اس وجہ سے اس جگہ سے اب راوی اور گنگا بہتی ہے. سیاسی موضوعات. وہ جو خیبر کا قلعہ تھا غالباً اس پہ چودھری نزاکت کی بھینس بندھی ہوئی ہے. چودھری نزاکت کی بھینس سے ایک اور ضمنی سوال میرے ذہن کے اندر ابھرا کہ پاکستان کے اندر جو مسجدیں وغیرہ چلتے ہیں، ان کی چھت پر جو طالب علم حضرات تشریف فرما ہوتے ہیں، وہ جب کنڈکٹر حضرات ان سے کرایہ طلب کرنے آتے تو ہمارے زمانے کے اندر وہ آگے سے کہا کرتے تھے اور تو جاننا نہیں ہے میں کون ہوں. کیا طالب علم حضرات کا یہ جو فلسفیانہ بیان دینے کا جو سلسلہ تھا وہ موجودہ حالات سے مطابقت رکھنے میں کیا سوال کر دیا آپ نے؟ نہیں، یہ بالکل آپ نے صحیح کہا، مگر میں آپ کو آپ بہت ہی کچھ پرانے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں. پاکستان ایک بہت کر چکا ہے، اب اس جگہ پہ آپ اوسٹر کارڈ کا بہترین استعمال کر سکتے ہیں. پاکستان کے اندر جو ایک نمبر ٹوٹا ہے جو اسلام آباد فیصل مسجد سے صدر راولپنڈی تک آتا ہے، اس کے اندر اوسٹر کارڈ اب آپ استعمال کر سکتے ہیں. ان ناظرین کے لیے ضروری معلومات جو پاکستان سے دور دراز ملکوں کے اندر تشریف فرمائے. یہ بتائیے گا ناظرین، جناب محترم نعیم فلاح صاحب، کہ پاکستان میں دوکسیدہ چوک کے اندر بسم اللہ کریانہ سٹور والا اس سے پہلے کریڈٹ کارڈ ایکسیپٹ نہیں کرتا تھا، کیا وہ اس نے کریڈٹ کارڈ ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیا؟ جی نہیں. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہوئی کہ ماکو پیکو ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ایسی چیزیں کرنے سے بے دریغ منع کر دیا، کیونکہ ارجنٹائن کے باغات پہ شدید ماحولیاتی آلودگی کا اثر موجود ہے. ارجنٹائن کے باغات سے یاد آیا کہ ارجنٹائن اور برازیل بھی ورلڈ کپ کے فائنل سے باہر ہو چکے ہیں. تو اس سے کوئی ضمنی سوال آپ کے ذہن میں ابھرا؟ جی بالکل. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ شعیب اختر کے ہوتے ہوئے بھی ارجنٹینا کیوں کوالیفائی نہیں کر سکتی؟ اس لیے کہ رونالڈینو نے زاوی کے ساتھ کچھ مطابقت اختیار کر لی اور اس نے نانسی فرنینڈو سے کچھ کوشش کی کہ مائیکل جیکسن کی گانے سیکھ سکے. زاوی اور راوی کے آپس میں بھائی ہیں؟ نہیں، دیکھیں زاوی زے سے شروع ہوتا ہے اور راوی رے سے شروع ہوتا ہے. اگر یہ دونوں بھائی ہوتے ہیں دونوں کے اوپر پاکستان کے اہم معاشرتی مسائل پر گفتگو کا سلسلہ جاری. ناظرین، اہم فلسفیانہ نکات پیش کیے جا رہے ہیں دونوں اطراف سے اہم قسم کے فلسفیانہ نکتے بیان کیے جا رہے ہیں. آپ کے ذہن میں کوئی اور جواب ابھرا؟ دیکھیں، جواب ابھرنے کا سوال تب پیدا ہوتا ہے جب کوئی سوالوں کے سوال پہ در پہ جوابات پہ دیکھ پہ در پہ حملے ہوتے رہے ہیں. ان سب کی عدم موجودگی میں میرے جواب کا سوال یہ ہے کہ آپ نے ستن چولا قمیض اور وہ گانے سنے؟ پاکستان کے اہم سیاسی موضوعات پر جب ہم تبادلہ خیال کرتے ہیں جناب محترم رائے صاحب، تو آپ کے ذہن میں کوئی اور مزید سوال ابھرنے کا کوئی امکان ہے؟ امکان ویدر نیوز میں ابھی بتایا کہ بارش کا امکان ہے. یہ بتائیے جناب محترم نعیم صاحب کہ آپ یہ بتائیے کہ پاکستان میں جو 9 بجے والا خبرنامہ آیا کرتا تھا، کیا ابھی بھی وہ 9 بجے آتا ہے؟ جی ہاں بالکل، اگرچہ گھڑیاں آگے پیچھے ہو جاتی ہیں مگر وہ پورے 5:25 پہ آتا ہے. اچھا، پاکستان میں جو سوزوکیاں چلتی ہیں چھوٹے روٹس کے اوپر، وہاں پر جو سیٹیں ہوتی ہیں ان کے نیچے سلنڈر رکھا ہوتا ہے، کیا اس سلنڈر کے ٹیمپریچر کے درجہ حرارت کے اندر کوئی وقت کی کمی کی وجہ سے انقلاب آنے کا امکان ہے؟ میرے خیال میں نہیں، کیونکہ سوزوکی کے پیٹرول کی قیمتوں کی بے دریغ اضافہ ہوتا رہا. بے دریغ اضافے سے آپ کے ذہن میں کوئی سوال ابھرا؟ جی بالکل ابھرا. اضافہ جو ہے جس طرح بجلی کی قیمتوں میں ہو رہا ہے آج کل، آٹے کی قیمت میں ہو رہا، اس طرح سے ہر چیز میں اضافہ ہو رہا، تو عوام کا گزارا کیسے ہو رہا؟ دیکھیں، آٹے اور گھی کا بھی آپ نے نام لیا، آدھا گھی تو آپ نے اپنے سر پہ لگایا ہوا ہے. پاکستان ٹی وی لندن کی طرف سے اہم سیاسی موضوعات کا احاطہ کیا گیا آج کے پروگرام میں. آپ کے بہت نوازش اور آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.